ਗਵਾਂਢਣੇ ਗਵਾਂਢਣੇ ਸੋਹਣੀਏ ਗਵਾਂਢਣੇ, ਗੱਲ ਸੁਣ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਕੰਨ ਲਾ ਕੇ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਗੱਲ ਕੀ ਏ ਦੱਸਣੀ, ਬੋਲ ਕੁਝ ਹੱਸਣੀ, ਕਿਉਂ ਕੱਲ ਪਾਉਣੀ ਏ ਗਵਾਂਢਣੇ ਜ਼ਨਾਨੀਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਰੌਲਾ ਏ, ਕਾਲ ਜਾ ਵੀ ਡੁਲਾ ਏ, ਛੱਡਣੀ ਛੱਡਣੀ ਹੋਰ ਕੁਝ ਦੱਸਣੀ, ਹਸਾਏ ਮਾਹੌਲ ਆਏ ਸਿਆਸੀਆਂ ਦਾ। ਐਕਚੁਲੀ ਮੇਰੀ ਸਭ ਬੜੀ ਬਹਿਨ ਨੀਲਮ ਅਹਿਮਦ ਬਸ਼ੀਰ, ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿਤੀ ਹੂੰ ਸਹੀ ਮਾਨੋ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਵਾਲਿਦ ਅਹਿਮਦ ਬਸ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਲੈਗੇਸੀ ਚਲਾ ਰਹੀ ਹੂੰ, ਉਨਕੀ ਸਹੀ ਵਾਰਿਸ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਇੰਟਲੈਕਚੁਅਲ ਜਰਨਲਿਸਟ ਥੇ, انہوں نے یہ لکھا تھا۔ وہ ویسے تو شارٹ اسٹوری رائٹر ہیں، ان کی کوئی 8 کتابیں بھی ہیں، ایک ناول بھی آیا ہے ابھی ان کا، پنجابی نظموں کی کتاب بھی آئی ہے۔ تو وہ کبھی کبھی سیٹائر اورینٹیڈ کچھ لکھتی رہتی ہیں پوئٹری کی شکل میں۔ یہ انہوں نے ایک بہت دلچسپ نظم لکھی جو اس وقت بہت ہمیں لگا کہ وقت کے حساب سے بہت ریلیونٹ ہے اور اس کی بڑی ضرورت ہے۔ یہ جذبہ ہم دونوں ملکوں کے عوام میں ضرور ہے، حکومتوں میں نہیں ہے یا ان کی جو بھی اپنی کہنا چاہیے مصلحتیں ہیں، لیکن عوام جو ہیں ان کے دل جو ہیں وہ ایک دوسرے سے اتنے دور نہیں ہیں۔ تو جب نیلم باجی نے یہ لکھا اور ہمیں بڑی اچھی لگی نظم، انہوں نے پڑھی بھی ہے، کہیں نہ کہیں آپ کو شاید نظر آئے گی سوشل میڈیا پہ، ویسے بھی وہ پڑھتی بھی ہیں یہ، تو مجھے لگا کہ ہم کو اس کو ایسا بنانا چاہیے کہ ہم اس کو ذرا زیادہ لوگوں تک پہنچا سکیں اور کیچی بنائیں۔ تو یہ کانسیپٹ پھر سوچا کہ اچھا چلو اس کو تھوڑا سا ردم کے ساتھ بناتے ہیں، پھر ہم پرفارم کرتے ہیں۔ میری چھوٹی بہن اسما عباس جو کہ ماشاء اللہ بہت جانی پہچانی اداکارہ ہیں اور اپنی جگہ انہوں نے بہت اچھی بنائی ہے، سو مجھے لگا ہم دونوں کے فیس سے اور ہماری پرفارمنس سے شاید یہ میسج اور اچھا پہنچے گا اور زیادہ لوگوں تک پہنچے۔ صحیح۔ تو فیڈ بیک کیسا آ رہا ہے آپ کو اس کے اوپر؟ فیڈ بیک تو اتنا زیادہ آ رہا ہے ماشاء اللہ کہ میں گھبرا گئی ہوں۔ میں اتنی زیادہ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو نہیں ہوں، انسٹاگرام ٹویٹر وغیرہ میں نہیں کرتی ہوں، بس کچھ شاید دلچسپی بھی کم تھی اور فیس بک بھی کوئی لمیٹڈ سا ہی ہے، لیکن اتنے میسیجز میسنجر، واٹس ایپ اور پتہ نہیں کہاں کہاں سے، آپ کی طرح کے بہت سارے اور بھی لوگ جو میڈیا سے ریلیٹڈ ہیں، سو بہت زیادہ فیڈ بیک آ رہا ہے۔ اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ چاہے وہ انڈیا سے بھی آ رہے ہیں، ہمارے وہاں انڈین دوست بھی ہیں جو بہت خوش ہو رہے ہیں اس پر، بہت رسپونڈ کریں، لیکن سب لوگوں کو بہت یہ چیز ایسا لگا جیسے ان کی روح کی آواز تھی ایک دم سے سب لوگوں، کچھ تو لوگ کہہ رہے ہیں ہم اپنے آنسو نہیں روک سکے کہ جو کچھ آپ نے جیسے کہا ہے۔ سو بات کہنے والی کیا ہے اور اس کو کہنے کا انداز کیا ہے، یہ دونوں چیزوں کا افیکٹو ہونا بہت ضروری ہے کسی بھی ایشو کے لیے۔ تو کوئی ریئیکشن بھی آیا، ٹرولنگ ہو رہی ہے کیا؟ آئی ڈونٹ تھنک سو، اس پہ ہوگی، ہونی تو نہیں چاہیے، لیکن آپ کو پتہ ہے سک مائنڈ ہر جگہ ہوتے ہیں، کوئی کچھ کہہ بھی سکتا ہے۔ میں نے کامنٹس آف کیے ہوئے، سوری مجھے کوئی بات نہیں سننی اس کے بارے میں، کیونکہ میں نے کوئی، ہم نے کوئی غلط بات نہیں کہی دونوں ملکوں کے لیے، دونوں ملکوں کے عوام کے لیے، اس خطے کے لیے ہم نے ایک سچ بات کی ہے۔ سو اگر کوئی ذہنی طور پہ اپسیٹ ہے اور ہمیں پریشان کرے گا تو میں نے ان کی بات ہی نہیں سننی۔ اس شرط پہ میں نے ڈالا تھا یہ ویڈیو کہ مجھے نہیں سننے، کامنٹس اچھے ہوں گے وہ تو مجھے یقین ہے، اچھے تو ہم تک پہنچ ہی رہے ہیں، اگر خامہ خواہ برائے تنقید کسی کو کرنی ہے تو وہ مجھے نہیں سننی، کیونکہ میں نے، مجھے یہ پتہ ہے، میرے کانشینس کلیئر ہے کہ ہم نے یہ ایک اچھی بات کی ہے دونوں ملکوں کے عوام کے لیے۔ تو سرحد پار سے آپ کے ظاہر فنکار دوست ہیں سب، تو ان کی طرف سے کوئی بات آئی؟ بہت پیار محبت، بہت اچھا رسپانس آ رہا ہے۔ اس طرح سے تو میں زیادہ ان ٹچ ہوں کمل جیت سنگھ سے، وہ انڈیا انڈسٹری کے بڑے اچھے اداکار ہیں پرانے، ان سے ہماری بہت دوستی ہے۔ ایک میری دوست جرنلسٹ ہیں، پھر کچھ اور بھی ہیں، لیکن جو مین اسٹریم ایکٹرز ہیں ان سے میرا کوئی رابطہ نہیں اس طرح سے، لیکن بہت سارے ہمارے ہندو سکھ دیکھنے والے جو بھی ہیں ان کے ریئیکشنز میں دیکھ رہی ہوں اور ان کی طرف سے بہت اچھا رسپانس آ رہا ہے۔ ایک جگہ پہ بشرا آپ نے دوپٹہ آپ نے اور اسما نے بدلا ہے، آپ کے خیال میں یہ کیا سمبلائز کرتا ہے؟ یہ پیار کی ایکسپریشنز ہیں، دوپٹہ تو ایک عزت کی نشانی ہے اور ہم ایک دوسرے کو عزت دے رہے ہیں۔ دوپٹہ یا پگڑی ہمارے معاشرے میں یا ان کے معاشرے میں سملر ہی ہے، یہ آپ کے لیے ایک عزت کا سمبل ہے، تو ایک دوسرے سے چنیاں وٹانے کا مطلب ہے ایک دوسرے کو عزت دینا، میری چنی وہاں گئی ان کی چنی یہاں آئی، سو ایک چھوٹا سا پیارا سا یہ جیسچر ہے جس کا ایک بہت بڑا مطلب ہے۔ تو کبھی عام زندگی میں کبھی کسی انڈین دوست کو آپ نے؟ بہت دوست ہیں میرے انڈین، ابھی جو بتا رہی ہوں دو تین فرینڈز ہیں ہماری دوست ہیں، خیر وہ تو مسلم ہیں، ایک ہندو دوست بھی ہیں، ان کے لیے میں تحفے لے کے جاتی رہی ہوں، انہوں نے بھی مجھے بہت سے گفٹ دیے۔ محبت سے سب انسان خوش ہوتے ہیں، سوائے چند لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو محبت نہیں چاہیے ہوتی ہے، جن کو صرف ہر وقت کانفلکٹ چاہیے ہوتا ہے، جن کو ہر وقت، میں سیاسی لوگوں کی بات نہیں کر رہی ہوں، نارمل لوگوں کا بھی یہی رویہ ہوتا ہے۔ انڈیا میں بھی ایسے ہوں گے جو پاکستان کو برا کہتے ہوں گے، یہاں پہ بھی بہت سے لوگ ہیں جو انڈیا کو برا کہتے ہیں، اب وہ پالیسیز ہیں یا کیا ہے کہ فلاں کی مینٹیلٹی یوں ہے فلاں کی یوں ہے، انسانوں کے ذہن سب اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں چاہے وہ کسی بھی مذہب سے ہوں، اور ان ذہنوں کو پازیٹیولی استعمال کرنا انسان کو آنا چاہیے وہ کسی بھی مذہب سے ہوں، تو اس میں مجھے لگتا ہے کہ یہ نگیٹیوٹی جو ہے
دونوں طرف نہیں ہونی چاہیے, پازیٹیوٹی ہو تو اپنے لیے بھی پیس ہے اور دوسروں کے لیے بھی. بطور فنکار آپ کا کیا خیال ہے کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو کیا انڈیا اور پاکستان کے سارے مسائل حل, ہماری آپس کی جنگوں میں بھی کچھ حاصل نہیں ہوا, کشمیر کے ساتھ جو مسائل ہیں وہ اپنی جگہ ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ کشمیر کا مسئلہ حل بھی ہو گیا, اور کشمیری الگ بھی ہوئے تو وہ انڈیپینڈنٹ ہوں گے, مجھے یہ بھی اندازہ ہو رہا ہے. شاید وہ پاکستان کے ساتھ بھی اس طرح, جیسے ان کو پیار اپنی جگہ ہے, ہو سکتا ہے وہ اپنی الگ دنیا بنانا چاہتے ہوں, ہمیں یہ پتہ نہیں ہے. لیکن کچھ نہ کچھ ڈسپیوٹس جو ہیں وہ سیاستیں جاری رکھیں گی, کوئی اور ڈسپیوٹ نکل آئے گا. وہ ان کی اپنی پالیسیز ہیں, میں اس بڑے اس پہ نہیں جانا چاہتی, لوگوں کو سمجھ آ گئی اب تو, تب تو ٹھیلے والے کو بھی سمجھ آ گئی کہ یہ کیا پوری اسٹریٹجیز ہوتی ہیں جس کے اوپر حکومتیں چلتی ہیں. سو مجھے نہیں لگتا کہ اگر کشمیر کا مسئلہ حل سے مراد ہمارے لیے حل ہوا تو ان کے لیے حل نہیں ہوگا. جس کو ہم حل سمجھ رہے ہیں اس کو وہ نہیں سمجھ رہے, جس کو وہ حل سمجھ رہے ہیں ہم نہیں سمجھ رہے, تو ڈسپیوٹ تو رہے گا. تو اس کا مجھے افسوس ہے, لیکن دلوں میں دوریاں جو ہیں نا, اور اس کے ساتھ یہ جو ایٹم بم کے ساتھ جو ہم لوگ ایک دوسرے کے اوپر سمجھے اوور کانفیڈنٹ ہونے کی کوشش کرتے ہیں, وہ پورے خطے کے لیے برا ہے, چاہے وہ کشمیر ہو, چائنا ہو, پاکستان ہو, انڈیا ہو, ایک پورا ایشیا ہے, پورا جو ایشین ایریا ہے, سب انسانوں کے لیے وہ نقصان دہ ہے. اس میں وہ بم تو کسی کو بھی نہیں دیکھے گا کہ کون کشمیری تھا اور کون پاکستانی تھا اور کون انڈین تھا اور کون چائنیز. لیکن ایک سچی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ہماری حکومت نے بہت پازیٹیو بیہیویئر دیا ہے, اور اس سے پہلے بھی ایسا ہوا, مشرف صاحب اٹھ کے خود ہاتھ ملانے گئے تھے اگر یاد رہے, اس کو کمزوری نہیں سمجھنا چاہیے, اس کو عقل سے استعمال کرنا چاہیے. میرا خیال ہے وہاں کے لوگ کئی ایسے ہیں, میں نے ان کے انٹرویوز دیکھے, نارمل شہری ہیں, ان کے میں نے چھوٹے چھوٹے کلپس دیکھے, وہ یہ بات سمجھ رہے ہیں, لیکن جنہیں سمجھنی ہے وہ نہیں سمجھنا چاہتے. سو یہ جنہوں نے فیصلے کرنے ہیں, اور پھر وہ جو میڈیا کا جو ایک پوائزن ہے, ان کے میڈیا نے کتنا پوائزن اگلا ہے, یہ ایک گانا بہت ہے ان کے سامنے رکھنے کے لیے, یہ ایک پوئٹری ہماری جو ہے یہ بہت ہے ان کے اس اینکر کے لیے جو صرف دنیا میں آگ لگاتا ہے, اور ان کے اپنے فوجی. بات یہ ہے کہ میڈیا پہ بیٹھ کر آپ ان کی ایک فوجی کی بیوہ نہیں شاید کہا کہ آپ بولتے رہیں, آپ اتنا کچھ آگ لگا دیتے ہیں لوگوں میں, بھڑکا کے ان کو جھگڑا کرواتے ہیں یا جنگ کرواتے ہیں, تو بندے تو ہمارے جاتے ہیں, فوجی تو جوان, ان کے بھی ہمارے بھی ان کے بھی آخر کسی کے بچے ہیں, تو آپ اپنے مقصد کے لیے ان کو استعمال کر لیتے ہیں. ایسے تین خرچ ہو گئے, چار خرچ ہو گئے, دو ادھر دو ادھر, تو کیا ہے یہ, صرف چھوٹے سے پٹاخے چھوڑنے سے کیا ہوتا ہے, کئی گھر اجڑ جاتے ہیں اور پھر دلوں میں کھٹائی بڑھ جاتی ہے. سو اس کا کہیں تو اینڈ ہونا چاہیے, کبھی تو ہونا چاہیے, کیسے ہوگا. ہم تو کہہ رہے ہیں یہ بات, وہاں سے بھی کہی جاتی ہے, میں نہیں سمجھتی کہ وہاں سے کوئی کہتا نہیں, بہت لوگ بہت کچھ کہتے ہیں, لیکن کیوں نہیں ٹھیک ہوتا, یہ کب تک رہے گا؟ کیا زندگی بھر ہم اسی طرح نفرتیں ایک دوسرے کے دلوں میں ڈالتے رہیں گے؟ ہم نہیں, وہ لوگ جو ایکچولی ڈالنا چاہتے ہیں. عوام کی بات نہیں کر رہی ہوں میں, میں انڈیا جا چکی ہوں 3-4 دفعہ, اور اتنی محبت سے پیش آئے, اسی طرح ہمارے یہاں بھی ان کو بہت اچھا ریئیکشن ملا ہے. سو جب عوام آپس میں ایک دوسرے کو ملتے ہیں تو جیسے پنجابی میں کہتے ہیں, کھچ پڑتی ہے ان کو ایک دوسرے کی, یوں چپک جاتے ہیں ایک دوسرے سے, کیونکہ عوام ایک دوسرے سے نفرت نہیں کرتی, یہ حکومتیں ہیں جن کی پالیسیز کی وجہ سے لوگ دور ہو جاتے ہیں. پلوامہ حملے کے بعد انڈین حکومت نے پاکستانی فنکاروں پر اپنے دروازے بند کر دیے, آپ کا کیا خیال ہے پاکستان کو سمجھداری کا ثبوت دیتے ہوئے کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے وہ ایک بڑی مارکیٹ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس بڑی مارکیٹ میں بھی ہمارے فنکاروں کی ضرورت رہی ہے, یہ ہمارے لیے بڑے فخر کی بات ہے. ایسے ہی جیسے ایم اے کی کلاس میں آپ میٹرک پاس بچوں کو کہیں کہ نہیں تم ایم اے کے برابر ہو, تو یہ ان کی میں بڑائی بھی کرتی ہوں اور اس میں میں فخر بھی محسوس کرتی ہوں. پلوامہ سے پہلے ہی کافی ڈسکریجمنٹ نظر آ رہی تھی, اور جیسے ماہرہ نہیں جا سکی تھی پروموشنز کے لیے اور بہت ساری چیزیں تھیں. افسوس ہوتا ہے کیونکہ ہے تو بڑا کلیشے جملہ کہ آرٹ کی کوئی سرحد نہیں ہوتی, میوزک کی کوئی سرحد نہیں ہوتی, یہ ہم دیکھتے آ رہے ہیں پچھلے 70 سال میں. یہاں سے سنگر بھی جا رہے تھے, بڑے بڑے ہمارے سنگروں کو انہوں نے بہت, اسی طرح ان کا میوزک بھی, ہمارا میوزک تقریباً کامن ہی ہے. پلوامہ کے بعد ذرا زیادہ سخت ایکشن لیا گیا ہے, میں نام نہیں لوں گی, میری خود کسی سے بات ہو رہی تھی کسی فلم کے حوالے سے, بہت بڑا بینر تھا پلوامہ سے 3-4 دن پہلے ہی بات ختم ہو گئی. اس کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ فائدہ نہیں ہے. تو میں نے ان سے خود یہ کہا جب وہاں سے مجھے آفر آئی بہت بڑے بینر سے, تو میں نے کہا کہ آپ فلم بنا رہے ہیں مجھے لے رہے ہیں تو آپ کی فلم تو لگنے نہیں دیں گے, آپ کے یہاں بھی کچھ انتہا پسند لوگ ہیں, ہمارے یہاں بھی ہیں, یہ نہیں میں کہتی کہ صرف ان کے یہاں, ان کے مذہبی انتہا پسند وہاں پہ بھی ہیں, ہمارے یہاں بھی ہیں. لیکن افسوس ہوتا ہے اور یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اس سے ہمیں اپنے اپنے گھر میں تو سب کھا رہے ہیں روٹی,
اپنا اپنا رزق کما رہے ہیں, وہ بھی کما رہے ہیں. لیکن ایک جو بڑی اچھی ہارمنی اور بڑی اچھی فیلنگ ایک خطے کے لیے ضروری ہے, وہ ختم ہو رہی ہے اور وہ اور خراب ہو رہی ہے اور خراب کی جا رہی ہے. سو اس کا افسوس ہوتا ہے کہ اس کا پتہ نہیں حل کیا ہوگا.